اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں، محبت کے لیے وظیفہ ہے، یعنی خوب کا وظیفہ ہے، بہت ہی نایاب اور بہت ہی اعلیٰ قسم کا وظیفہ ہے، آپ لازمن کیجیے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ سے اگر کوئی ناراض ہے وہ جلد سے جلد آپ کے ساتھ بات کرے یا مان جائے، اگر تو وہ شخص یا وہ بہن یا بھائی آپ کا گھر میں ہے، گھر میں موجود ہے، پھر تو آپ نے جو ہے خوشبو کا استعمال کرنا ہے۔ اگر وہ باہر ہے تو صرف اور صرف آپ ذکر استعمال کرو گے، اور اس کو جو آپ کو بتایا جائے گا وہ آپ نے لکھ کر اپنے بازو پر باندھ لیا ہے، اور اگر وہ بہت دور ہے تو پھر غائب سے آپ اس کے لیے دعا کرو گے اور پڑھائی کرو گے۔ سب سے پہلے جو طریقہ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے، اگر وہ گھر میں ہے یا آس پاس ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے، 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے خوشبو پر دم کر لینا ہے، اور اپنے جسم پر تیز خوشبو ہو جو خوشبو اس تک بھی پہنچ جائے آپ نے وہ لگا لینی ہے۔ اگر آپ کی بیوی آپ سے ناراض ہیں تو وہی خوشبو آپ تکیے پہ لگاؤ تو وہ سے بہت جلدی آپ کی بیوی جون سی ہے آپ سے ناراضگی ختم کر دے گی اور آپ سے محبت کرنے لگے گی۔ نمبر 2، اگر آپ سے کوئی دوست احباب آپ کا ناراض ہو گیا ہے تو وہی خوشبو آپ لگا کر جاؤ، 786 دفعہ پڑھ کر جو آپ نے دم کی تھی عطر پہ وہ خوشبو لگاؤ تو انشاءاللہ وہ بھی معتبر اور مسخر ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ جس کو طلب کر رہے ہو وہ بہت دور ہیں، اس کو کیسے بلایا جائے، تو پھر 786 مرتبہ آپ جو ہے جو بسم اللہ کا ورد کریں گے اور غیب میں لا کر اس کو دعا کر کے اس کے اوپر پھونک ماریں گے تو وہ بے چین ہو جائے گا اور بہت جلد جو ہے آپ کے پاس آنے کا سوچے گا۔ تو یہ بہت نایاب اور بہت 3-4 طریقے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی، بہت فضیلت اور برکت ہے، آپ یہ ان میں سے کوئی ایک کر لیجیے گا۔ ناجائز کام کے لیے بالکل بھی اجازت نہیں ہے، ناجائز کام کے لیے بالکل بھی ان چیزوں کا استعمال نہ کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو گناہوں سے دور رکھے، اللہ پاک ہمیشہ آپ کو کامرانی کی طرف رکھے۔ اجازت دے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں بہت ہی نایاب، خوب کا نقش دیا جائے، یعنی محبت کا، چاہت کا نقش دیا جائے جس سے بہت جلدی فرق پڑ جائے، اور انشاءاللہ 3-7 دن کے اندر آپ کا کام ہو جائے گا۔ اس کا استعمال، اس کا طریقہ استعمال آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ صرف آپ سے اتنی گزارش کی جاتی ہے، اگر آپ سنسیئر ہیں اور وہ نقش حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر جو ہے ہم سے بات کریں۔ اس کا تھوڑا سا ہدیہ ہے، وہ پہلے ہی آپ کو بتا دیا جا رہا ہے کہ اس کا ہدیہ آپ کو ضرور دینا پڑے گا، ورنہ وہ نقش کبھی کام نہیں کرتا، ٹھیک ہے۔ اس کا جو مکلین کا ظاہر ہے آپ کو پتا ہے، عملیات کا لیا ہوا نقش ہے، اور بہت مشکل سے ہمیں بھی وہ ملا تھا، تو کافی پڑھائیوں کے بعد اور مطلب کہ جیسے چلا کاٹنے کے بعد وہ نقش تیار کیا گیا تھا، اور وہ بہت جلالی نقش ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کو وہ دیا جائے گا، پرووائڈ کیا جائے گا، لیکن اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ کو اس کا ہدیہ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں، ہدیہ اتنا زیادہ نہیں ہے، آپ اس کا ہدیہ جو ہے دے سکتے ہیں، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ بہت جو ہے طاقتور نقش ہے، اس کا خیال رکھیے گا اور اس کا غلط استعمال نہ کیجیے گا، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ اگر آپ ہمارا نمبر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر کمنٹس کریں، اور وہ لوگ بس رابطہ کریں نمبر کے لیے جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عملیات سیکھنا چاہتے ہیں یا اپنی کوئی مشکل حل کروانا چاہتے ہیں۔ ہمارے چینل پر بہت سے جو ہم نے وظائف آپ کو پیش کیے ہیں، عملیات پیش کی ہے، روحانی علاج کی مکمل سروس دی جا رہی ہے۔ دنیا بھر کے پریشان حال لوگ اپنے مسئلے اور پریشانیوں کے لیے، بے روزگار جو لوگ ہیں اور جنات جادو کے معاملات کا حل کروانے کے لیے اس سب جو سروس دی جا رہی ہے اس سے کافی لوگ جو ہیں فیضیاب ہو رہے ہیں، اور پوری کوشش کی ہے کہ اپنی بہنوں کی مدد کی جا سکے، بھائیوں کی مدد کی جا سکے، اور اگر ہمیں کوئی نقش وغیرہ بھی ان کو سینڈ کرنا پڑے ہم وہ بھی ان کو بھیجیں گے بذریعہ ڈاک کے ذریعے، یا پھر کوئی چیز بھیجنی ہوگی وہ بھی انشاءاللہ بھیجیں گے تاکہ ان کی پریشانی حل ہو سکے۔ کسی کو جنات جادو
یا گھر میں کوئی ایسی مسئلہ ہے یا بندش ہے، رشتوں میں بندش ہے، کالا جادو جیسے سفلی جادو، جنات، نظر بد، اور جیسے شادی کے مسائل ہوتے ہیں، پسند کی شادی کے مسائل ہوتے ہیں، طلاق کا مسئلہ ہوتا ہے، کاروبار کی بندش کر دی جاتی ہے، کوئی کاروبار کوئی ٹھیک ہو نہیں رہتا، ہو اچھا کاروبار بھی خراب ہو رہا ہوتا ہے، تعلیم کا مسئلہ ہوتا ہے اور باہر ملک جانے کا مسئلہ ہوتا ہے، رشتے کی بندش، محبت وغیرہ کے جو ہوتے ہیں وہ میں نے کافی عمل آپ کو اچھے طریقے سے سمجھائے ہیں جو شریعت کے لحاظ سے ہیں، اور ساس وغیرہ کا یہ جو مسئلے ہوتے ہیں ان کے لیے جو قرآن پاک جو ہے تعلیم دی جاتی ہے اس میں سے آپ کو جو بھی بہتر ہوگا وہ ہم بتائیں گے، اور جیسے شوہر ناراض ہو جاتے ہیں، لاپرواہی کرتے ہیں، ان تمام مسئلوں کے حل کے لیے انشاءاللہ آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو نمبر بھی دیں گے، لیکن سنسیئر لوگ جو ہیں واقعی ہی جو ہماری بات کو سمجھتے ہیں وہ لوگ رابطہ کریں. اور ایک بات، آپ ان کو جو نمبر دیا جائے گا وہ میرے استاد، میرے جو پیر ہیں ان کا نمبر ہے، میرے چچا بھی ہیں، میرے استاد بھی ہیں، ان کا نمبر دیا جائے گا، بھائی لوگ جو ہیں وہ ان سے بات کریں، اور خواتین جو ہیں ان سے بات کر کے ہم تک پہنچ سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ خواتین ہم سے بات کر سکتی ہیں یا پھر وہ جو ہے ان سے بھی بات کر سکتی ہیں، ان کو نمبر دیا جائے گا. نمبر دو، بات یہ ہے کہ اگر بہت سے لوگوں کی فرمائش ہے، یہاں تک کہ ہزار سے زیادہ لوگ جو ہیں ہم سے کہتے ہیں کہ پرائز بوم، وٹا، لاٹری، ان سب کے بارے میں جو ہے میں اور اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی، اگر کسی کو کوئی پرابلم اس طرح کی ہے تو وہ ان سے بات کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ جتنی بھی ہو سکے آپ کی مدد کی جائے گی اسلامی طریقوں کے حساب سے. اجازت دیں، میری اگر بات سمجھ آتی ہے تو کمنٹس باکس میں صرف وہ لوگ رابطہ کریں جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عمل کرنا چاہتے ہیں اور عملیات میں آنا چاہتے ہیں. بے فضول لوگ جو ہے رابطہ نہ کریں، ٹائم ویسٹ مدرسوں والوں کا ٹائم ویسٹ نہ کریں، کیونکہ بہت مشکل سے چینل بنایا گیا ہے، تو آپ کی مہربانی ہے اس کو جو ہے اس کا غلط طریقہ استعمال نہ کریں، سنسیئر لوگ بس رابطہ کریں. اور دو یا تین میسج میں اپنا تمام مسئلہ بیان کریں، زیادہ میسج نہ کریں، یہ تو بلاک کر دیا جائے گا. واٹس اپ نمبر ہوگا، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ آنے والی تمام ویڈیو کا آسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں.